ہر کام ہوتا ہے نبی کے نام کے صدقے میرا ہر کام ہوتا ہے کیونکہ مریض عشق احمد ہوں دوا کی کیا ضرورت ہے درود پاک پڑھنے سے مجھے آرام ہوتا ہے فرشتے بھی نہیں سمجھے فرشتے بھی نہیں سمجھے کیا عظمت ہے محمد کی I'm
گھبراؤ گناہگارو شفاعت ہے محمد کی جنت ہے